अस्सलाम अलैकुम और सबको खुशामदीद। मैं हूं मिस्टर हुसैन, पीएमसीसी गिलगित बल्तिस्तान का मील एक्सपर्ट। आज के इस तफसीली ट्यूटोरियल में हम परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग प्लान या जिसे आम तौर पर पीएमपी कहा जाता है उसे तैयार करने के बारे में तफसील से सीखेंगे। तरक्याती शोबे या सोशल सेक्टर में ये मॉनिटरिंग, एवैल्यूएशन, अकाउंटेबिलिटी और लर्निंग के सबसे ज़रूरी टूल्स में से एक है। जाहिर है, किसी भी प्रोजेक्ट की कामयाबी को मापने के लिए हमें एक मजबूत फ्रेमवर्क की ज़रूरत होती है और पीएमपी बिल्कुल वही फ्रेमवर्क फराहम करता है। तो चलें बाकायदा आगाज़ करते हैं। आज के इस सेशन में हम जिन अहम नुकात का जायज़ा लेंगे उनमें पीएमपी के बुनियादी उसूल, मैट्रिक्स के मुख्तलिफ अज्जा, नताइज और इशारियों का तयन, डेटा के ज़राए और ज़िम्मेदारियाँ, बेसलाइंस और अहदाफ मुकर्रर करना और आखिर में रवैयों की तब्दीली को ट्रैक करने के तरीके शामिल हैं। अब आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही बुनियादी लेकिन अहम फ़र्क को समझना ज़रूरी है। हम अक्सर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट और परफॉर्मेंस मैनेजमेंट को एक ही चीज़ समझ लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। देखें, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट दरअसल इस बात का इंतज़ाम है कि हम क्या कर रहे हैं, यानी हमारी रोज़मर्रा की सरगर्मियाँ, वक्त और बजट का इस्तेमाल। लेकिन दूसरी तरफ परफॉर्मेंस मैनेजमेंट मुकम्मल तौर पर इस बात पर नज़र रखती है कि हमने हासिल क्या किया है, यानी ये सरगर्मियों की बजाय हमारे नताइज, आउटपुट्स, आउटकम्स और इम्पैक्ट के गिर्द घूमती है। क्या हम वाकई वो तब्दीली ला रहे हैं जिसका हमने वादा किया था? ये परफॉर्मेंस मैनेजमेंट तय करती है। तो आइए सबसे पहले पीएमपी के कुछ बुनियादी उसूलों पर बात करते हैं। तो सवाल ये है कि आखिर ये परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग प्लान है क्या भला? तरक्याती प्रोजेक्ट्स में इसे अक्सर परफॉर्मेंस मेजरमेंट फ्रेमवर्क या रिजल्ट्स फ्रेमवर्क भी कहा जाता है। सादा अल्फाज में समझें तो जब हम कोई प्रोजेक्ट डिज़ाइन करते हैं तो एक रिजल्ट्स चेन बनाते हैं कि भई फला काम करेंगे तो ये नतीजा निकलेगा। पीएमपी इसी तसव्वुराती और नज़रियाती खाके को एक बाकायदा काबिल अमल ट्रैकिंग टूल में बदल देता है। ये हमें बताता है कि हम अपनी मंजिल की तरफ किस रफ्तार से बढ़ रहे हैं। इसके बगैर आप बस अंधेरे में तीर चला रहे होते हैं। अब हम देखते हैं कि एक पीएमपी मैट्रिक्स किन अज्जा से मिलकर बनता है। आपके सामने इस वक्त एक मेयारी पीएमपी मैट्रिक्स है। आमतौर पर ये 8 कॉलमों पर मुश्तमिल होता है, जो समझ लें कि इस पूरे प्लान की रीढ़ की हड्डी है। इनमें मुतवक्किल नताइज, उनको नापने वाले अशारिये, मुद्दत यानी फ्रीक्वेंसी, डेटा का माखज़, हमारी बेसलाइन, सालवार संगे मील, हतमी हदफ और सबसे आखिर में जिम्मेदारी शामिल है। बज़ाहिर तो ये सिर्फ एक टेबल है, लेकिन यकीन जाने इसके अंदर भरा जाने वाला डेटा आपके पूरे प्रोजेक्ट की सिमत का तयन करता है। इस मैट्रिक्स को मुकम्मल करने के लिए हम एक 5 सतही अमल से गुजरते हैं। सबसे पहले हम अपने नताइज दर्ज करते हैं, फिर उनके लिए इशारिये यानी इंडिकेटर्स बनाते हैं। उसके बाद देखते हैं कि डेटा कहाँ से और कब आएगा और कौन लाएगा। फिर हम अपनी मौजूदा सूरत हाल और मुस्तकबिल के अहदाफ सेट करते हैं और आखिर में रवैयों में आने वाली तब्दीलियों को नापने के तरीके वज़ा करते हैं। चलिए अब तीसरे हिस्से की तरफ चलते हैं, जहां हम नताइज और इशारियों का तयन करना सीखेंगे। इस पूरे अमल को समझने के लिए हम ज़चकी और बच्चों की सेहत के एक ख्याली प्रोजेक्ट की मिसाल लेंगे, जिसे RMNCH का नाम देते हैं। पहले मरहले में हम रिजल्ट्स चेन से मुतवक्का नताइज उठाकर पहले कॉलम में डालते हैं। यहाँ एक बात जहन में रखें, नताइज 3 तरह के होते हैं: आउटपुट्स, आउटकम्स और इम्पैक्ट। बहैसियत प्रोजेक्ट टीम हम ज़्यादातर आउटपुट्स और आउटकम्स के जवाबदेह होते हैं। मिसाल के तौर पर गांव की सतह पर हेल्थ कमेटियां बनाना हमारा आउटपुट है और इसके नतीजे में ख़वातीन की सेहत का बेहतर होना हमारा आउटकम है। इम्पैक्ट या हतमी असर ज़रा वसी चीज़ है, जिसमें हमारा प्रोजेक्ट महज एक हिस्सा डाल रहा होता है। अब सवाल ये है कि हमें कैसे पता चलेगा कि तब्दीली आ रही है? यहाँ एंट्री होती है इशारियों यानी इंडिकेटर्स की। मैट्रिक्स के दूसरे कॉलम में हम इंडिकेटर्स शामिल करते हैं जो हमें तब्दीली की दुरुस्त मिक़दार बताते हैं। असूल ये है कि हर नतीजे के लिए कम से कम 1 और ज़्यादा से ज़्यादा 3 स्मार्ट यानी SMART इंडिकेटर्स होने चाहिए। जैसे हमारे हेल्थ प्रोजेक्ट में आउटकम को मापने का इंडिकेटर ज़िचगी की शरह अमवात या हुनरमंद अमले के ज़ेरे निगरानी होने वाली पैदाइशों की तादाद हो सकती है। याद रखें, इंडिकेटर हमेशा न्यूट्रल होता है। ये सिर्फ बताता है कि ग्राफ ऊपर जा रहा है या नीचे। चौथे हिस्से में हम बात करेंगे मालूमात के ज़राए, मुद्दत और जिम्मेदारियों पर। इंडिकेटर्स तो बन गए, लेकिन उनका डेटा आएगा कब?
اسے مدت یا پیریوڈیسٹی کہتے ہیں۔ کیا ہم ہر 3 ماہ بعد ڈیٹا چیک کریں گے یا سالانہ؟ یہ فیصلہ ہم اس بات پر کرتے ہیں کہ ڈیٹا اکٹھا کرنا کتنا مہنگا یا مشکل ہے۔ اس کے بعد آتا ہے ماخذ یا سورس، یعنی ڈیٹا ملے گا کہاں سے؟ کیا ہم اپنا MIS استعمال کریں گے، حکومت کی مردم شماری دیکھیں گے یا خود کوئی سروے کروائیں گے؟ اور آخر میں سب سے اہم سوال کہ یہ ڈیٹا لائے گا کون؟ کیا ہمارا اپنا میلٹ مینیجر یہ کام کرے گا یا کوئی بیرونی ایجنسی؟ جب تک یہ تینوں چیزیں واضح نہ ہوں، آپ کا مانیٹرنگ سسٹم ہوا میں لٹکا رہتا ہے۔ اب ذرا اس میٹرکس کو دیکھیں۔ ہم نے اس میں مدت، ذرائع اور ذمہ داریاں شامل کر دی ہیں۔ طے یہ پایا ہے کہ زچگی کی شرح اموات کو ہم سالانہ بنیادوں پر سیمپل رجسٹریشن سروے کے ذریعے چیک کریں گے، اور یہ کام ہمارے میل مینیجر کی ذمہ داری ہوگی۔ اسی طرح گراؤنڈ لیول کی کمیٹیوں کا ڈیٹا ہم اپنے پروجیکٹ کے MIS سے لیں گے۔ اس طرح چیزیں بالکل واضح اور منظم ہو جاتی ہیں کہ کون سا کام کب، کیسے اور کس نے کرنا ہے۔ اگلے حصے میں ہم بیس لائنز اور اہداف مقرر کرنے کے طریقے کو سمجھیں گے۔ سوچیں اگر آپ کو یہی نہیں پتا کہ آپ کا سفر شروع کہاں سے ہو رہا ہے تو آپ منزل کا تعین کیسے کریں گے؟ پروجیکٹ شروع ہونے سے بالکل پہلے ہماری جو حالت ہوتی ہے اسے بیس لائن کہتے ہیں، اور پروجیکٹ کے اختتام پر ہم جہاں پہنچنا چاہتے ہیں وہ ہمارا ہدف یا ٹارگٹ ہے۔ لیکن چونکہ سفر لمبا ہوتا ہے اس لیے ہم راستے میں کچھ چھوٹے چھوٹے نشانات لگاتے ہیں جنہیں سنگ میل یا مائل سٹونز کہا جاتا ہے۔ یہ ہمیں بتاتے ہیں کہ کیا ہم درست رفتار سے آگے بڑھ رہے ہیں یا نہیں۔ میٹرکس میں اس کی شکل کچھ یوں بنتی ہے۔ فرض کریں ہمارے پروجیکٹ ایریا میں زچگی کی شرح اموات کی موجودہ بیس لائن 200 ہے۔ ہمارا حتمی ہدف یہ ہے کہ 5 سال بعد اس میں 25% کمی لائی جائے۔ اب ہم سیدھا 5ویں سال تو جا کر نہیں دیکھیں گے نا، اس لیے ہم نے سنگ میل رکھ دیے ہیں کہ بھئی دوسرے سال کے آخر تک 5% کمی آنی چاہیے اور تیسرے سال تک 10%۔ اس طرح ہم حقیقت پسندانہ انداز میں اپنے پروجیکٹ کی پیش رفت کو ٹریک کر سکتے ہیں۔ اس گراف کو دیکھیں، یہ ظاہر کر رہا ہے کہ ڈیٹا اچانک سے نیچے نہیں گرتا۔ عام طور پر کسی بھی پروجیکٹ کے پہلے سال میں صرف بنیاد رکھی جاتی ہے، کام اصل رفتار دوسرے یا تیسرے سال پکڑتا ہے۔ اسی لیے ہم جو مائلسٹونز یا اہداف سیٹ کرتے ہیں وہ اسی وقت کی مناسبت سے بتدریج ہونے چاہیے، بالکل سیدھی لکیر کی طرح نہیں۔ اور اب ہم چلتے ہیں اپنے چھٹے اور آخری حصے کی جانب، جو کہ رویوں کی تبدیلی کا سراغ لگانے سے متعلق ہے۔ ترقیاتی شعبے کا سب سے مشکل کام کیا ہے؟ انسانی رویوں اور سوچ کو بدلنا۔ مثلاً لوگ صحت کے بارے میں حساس ہو جائیں یا سرکاری ادارے عوام کو جواب دہ ہوں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ رویوں کو ہندسوں یا فیصد میں نہیں ناپ سکتے۔ یہاں ہم ایک بہت دلچسپ ٹول استعمال کرتے ہیں جسے آؤٹ کم میپنگ کہتے ہیں۔ اس میں ہم نمبروں کے بجائے پروگریس مارکرز یعنی پیش رفت کے نشانات بناتے ہیں تاکہ تبدیلی کے مختلف درجوں کو ماپا جا سکے۔ آؤٹ کم میپنگ کا یہ فریم ورک واقعی بہت زبردست ہے۔ ہم تبدیلی کو 3 درجوں میں بانٹ دیتے ہیں۔ پہلا ہے ایکسپیکٹ ٹو سی، یعنی یہ وہ کم از کم تبدیلی ہے جو ہر حال میں آنی چاہیے، جیسے امتحان میں پاسنگ مارکس۔ دوسرا ہے لائک ٹو سی، یعنی اگر تھوڑی سی مزید محنت ہو تو یہ تبدیلی بھی نظر آ جائے گی، جیسے آپ فرسٹ ڈویژن سمجھ لیں۔ اور تیسرا اور سب سے اوپر کا درجہ ہے لو ٹو سی۔ یہ وہ مثالی تبدیلی ہے جس کا ہم خواب دیکھتے ہیں، بالکل کسی گولڈ میڈل یا ڈسٹنکشن کی طرح۔ چلیں اسے اپنے ہیلتھ پروجیکٹ پر اپلائی کر کے دیکھتے ہیں۔ ہماری ایکسپیکٹ ٹو سی یہ ہے کہ ضلعی سطح پر سالانہ پلاننگ کی میٹنگز ہونے لگیں۔ ہم لائک ٹو سی کے درجے میں یہ دیکھنا چاہیں گے کہ ان میٹنگز میں مقامی ہیلتھ کمیٹیوں کی تجاویز بھی سنی جائیں، اور ہمارا لو ٹو سی یعنی سب سے مثالی منظر یہ ہوگا کہ مقامی کمیٹی کا کوئی نمائندہ باقاعدہ اس ضلعی باڈی کا ممبر بن جائے۔ یہ ہے وہ اصل ادارہ جاتی تبدیلی جو ہم لانا چاہتے ہیں۔ جب ہم ان رویوں والی تبدیلیوں یعنی پروگریس مارکرز کو اپنے فائنل PMP میٹرکس میں ڈالتے ہیں تو یہ بالکل نارمل اہداف کی طرح ہی لگتے ہیں، بس کالمز میں ہندسوں کی جگہ یہ 3 درجات آ جاتے ہیں اور ان کی مانیٹرنگ کے لیے بھی باقاعدہ مدت اور ذمہ داریاں طے کر دی جاتی ہیں۔ اس طرح آپ کا PMP صرف نمبرز کا کھیل نہیں رہتا بلکہ انسانی رویوں کو بھی بخوبی کور کرتا ہے۔ اور آخر میں ایک بہت ضروری بات، آپ کا یہ پورا PMP فریم ورک 0 ہے اگر آپ کے ڈیٹا کا معیار خراب ہے۔ یاد رکھیں، آپ کے فیصلے اتنے ہی اچھے ہوں گے جتنا اچھا آپ کا ڈیٹا ہوگا۔ اس لیے فیلڈ میں اسپاٹ چیکس کرنا، ڈیٹا آڈیٹنگ کرنا اور پھر بیک چیکس کے ذریعے معلومات کو کراس ویریفائی کرنا انتہائی ضروری ہے۔ مضبوط کوالٹی ایشورنس کے بغیر آپ کبھی درست نتائج تک نہیں پہنچ سکتے۔
تو ذرا سوچئے، اگر آپ اپنے اگلے پروجیکٹ میں ایک اتنا شاندار اور مضبوط پرفارمنس مانیٹرنگ پلان لاگو کریں تو وہ اس پروجیکٹ کے حتمی اثرات اور کامیابی کو کس حد تک بدل کر رکھ دے گا۔ مجھے پوری امید ہے کہ آج کے اس ٹیوٹوریل سے آپ کو پی ایم پی تیار کرنے کے ہر ایک مرحلے کی بخوبی سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ اسے اپنے کام میں ضرور استعمال کریں گے۔ ایسے ہی مزید معلوماتی اور پروفیشنل سیشنز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ میں ہوں مسٹر حسین، مجھے اجازت دیجیے۔ بہت بہت شکریہ اور اللہ حافظ۔